نصیر و رشید میرا نام ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر برہان شہید کالج میں ایز اے پرنسپل کے فرائض انجام دے رہا ہوں. پہلی سیشن میں ود آؤٹ اینی کمپین, کیونکہ اس نام میں برہان شہید کے نام میں اتنی اٹریکشن ہے, اتنے اس کے اندر ایک کشش ہے کہ اس نام کے پیچھے لوگ آ گئے اور ود ان نو ٹائم ہمارے پاس تقریباً 60 کے قریب ایڈمیشن آ گئے اور یہ ہماری پہلا جو ہے بڑا ہی سکسیسفل سیٹ اپ رہا ہے اور ہم خوش نصیب لوگ ہیں کہ اس نام کی وجہ سے لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں. آج آپ دیکھیں پی ایچ ڈی اسکالرز, ہر کوئی اس تحریک آزادی کو اپنا منشور بنا رہا ہے. وہ صرف اس وجہ سے بنا رہا ہے کیونکہ ان کے ساتھ ناحق, کیونکہ ہیومن وائلیشنز ہو رہی ہیں وہاں پر کشمیر میں, صرف اس وجہ سے. میرا نام مستر شاہین ہے اور میں برہان شیخ کالج میں جماعت دہم میں پڑھتی ہوں. میرے والد صاحب 1990 میں کپواڑہ سے مائگریٹ کر کے ادھر آئے. برہان مظفروانی جسٹ ایک نام نہیں, فرد کا نام نہیں, بلکہ اٹ از دا, ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک یہ ایک پوری نیشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. اٹ اٹ سیلف از این آئیڈیالوجی, یہ ایک آئیڈیالوجی ہے, نظریہ ہے, اور آج پوری جو کشمیر کے اندر جو یوتھ ہیں اس نام پہ مر رہے ہیں. برہان وانی کی شہادت کے بعد انڈین فورسز نے پیلٹ گن کا استعمال کر کے کشمیروں کی بینائی چھین لی ہے. کیا اقوام متحدہ کو یہ بھی نظر نہیں آ رہا؟ چھین لے آگے مجھ سے, وہاں تو کیسے